مخلص ہوں محترم بلال صاحب سے کہ وہ آئیں اور مولا کی بارگاہ میں نذرانہ عقیدت پیش کریں کہ علی کا نام ضمانت ہے کامیابی کا، علی کا نام ضمانت ہے کامیابی کا، علی کے پیار سے جنت ضرور ملتی ہے، علی کے پیار سے جنت ضرور ملتی ہے، علی کے بغض میں کچھ اور ملے یا نہ ملے، علی کے بغض میں کچھ اور ملے یا نہ ملے، مگر یہ طے ہے کہ لعنت ضرور ملتی ہے، مگر یہ طے ہے کہ لعنت ضرور ملتی ہے۔ قلندر سلامات، فرمان ہو گیا جاری، خدا پاک کا فرمان ہو گیا، من کنت کا غدیر میرا گیا، من کنت کا غدیر میں اعلان ہو گیا، تھوڑا جسے غدیر کا عرفان ہو گیا، تھوڑا جسے غدیر کا عرفان ہو گیا، گزر کوئی بنا کوئی سلمان ہو گیا، شکوے گلوں کو چھوڑ کے مل لیجئے گلے، شکوے گلوں کو چھوڑ کے مل لیجئے گلے، مولا کی جانشینی کا اعلان، جانشینی کا اعلان ہو گیا، اے شیخ دشمنی علی کا اثر تو دے، علی کا اثر تو دے، ہر فائدے کی بات میں نقصان ہے، اے شیخ دشمنی علی کا اثر تو دے، ہر فائدے کی بات میں نقصان ہو گیا، مولا تیری عطا کیے معجز نمائی ہے، نعرہ حیدری، مولا تیری عطا کیے معجز نمائی ہے، مولا تیری عطا کیے معجز نمائی ہے، سائل زکات لے کے سدھر،
تیری عطا کیے معجز نمائی ہے سائل زکات لے کے سلیمان ہو گیا شیر کے توجہ کا امام ہم کو چنا گیا غم شبیر کے لیے نبی کا ہم پہ ایسا چنا گیا غم شبیر کے لیے ہم کو چنا گیا غم شبیر کے لیے بنتے نبی کا ہم پہ احسان ہو گیا قرآن کی نگاہ میں ہے کون سا دخین قرآن کی نگاہ میں ہے کون سا دخین عید مباہلہ میں یہ اعلان ہو گیا عید مباہلہ میں امام شیر کو توجہ چاہتا ہوں کربلا سے گلشن جنت میں جائیے دوسرے مصرع پہ کربلا سے گلشن جنت میں جائیے جنت کا راستہ بہت آسان کربلا سے گلشن جنت میں جائیے جنت کا راستہ بہت آسان ہو گیا جس کو زبانی من جس کو زبانی من خبت یاد ہو گئی من خبت یاد ہو گئی وہ بھی ہلال حافظ وہ بھی ہلال حافظ